الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے میں تمام جب پبلک کا شکر گزار ہوں، اور میرے لیے یقیناً یہ اعزاز کی بات ہے کہ اپنی قوم میں حضور کی نعت کا شرف حاصل ہو رہا ہے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ ادب یہ ہے جہاں ان کا نام آ جائے، ادب یہ ہے جہاں ان کا نام آ جائے، وہیں زباں پہ دروں دو سلام آ جائے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ اردو نعت کی چند اشعار آپ سب کی سماعتوں کے حوالے تو جو چاہوں گا۔ ہاں آ آپ سا جہاں میں نظر آیا ہی نہیں، آپ سادوں نو جہاں میں نظر آیا ہی نہیں، کیونکہ اللہ نے کوئی بنایا ہی نہیں۔ آپ نے جب سے نواز آئے یا رسول اللہ، آپ نے جب سے نواز آئے یا رسول اللہ، میں نے دامن کسی چوکھٹ پہ بچھایا ہی نہیں، ارے باب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، بندے تو بہت مل جائیں گے پر آقا نہ ملے گا، تاریخ اگر ڈھونڈے گی سانی محمد، ارے سانی تو بڑی چیز ہے سایہ نہ ملے گا، آپ سادوں نو جہاں میں نظر آیا ہی نہیں، اور جب کہا قبر میں سرکار نے جب کہا قبر میں سرکار نے یہ میرا ہے، تو پھر نکیروں نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں، تو پھر نکیروں نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں۔ اور مقتا
آپ کی نعت تو شہزاد کا سرمایا ہے، آپ کی نعت تو شہزاد کا سرمایا ہے، ورنہ اسے نکمے نے ورنہ مجھے نکمے نے تو کچھ اور کمایا ہے نہیں، ورنہ مجھے نکمے نے بنا کے آپ کو خالق پیار سے بولا، آپ سادوں نو جہاں میں نظر آیا ہی نہیں.